अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, गुड मॉर्निंग जेएनके के लाइव शो में हम आपका तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं। उम्मीद करते हैं कि हमारे सभी नाज़रीन खैरियत से होंगे, तंदुरुस्त होंगे और हल्की फुल्की सही घर पे एक्सरसाइज ज़रूर करते हों, क्योंकि विंटर शुरू हो चुका है, अब तो चले करान भी शुरू हो चुका है, तो घर से बाहर निकलना खासकर सुबह के वक्त थोड़ा मुश्किल है हमारे बुज़ुर्गों के लिए, लेकिन घर पर ही सही, लेकिन वर्जिश ज़रूर किया करें, हल्की फुल्की ही सही। तो जनाब, प्रोग्राम का आगाज़ इस दुआ के साथ कि ज़िंदगी के हर मोड़ पर आपको अच्छी सेहत और ढेर सारी खुशियाँ मिले, गम की परछाई भी न पड़ने पाए आप पर हम पर। आज के शो के आगाज़ में हम आपको बता दें कि आज हम आपके साथ रहेंगे, मैं मसूद मुंतज़र और अजहर हाजनी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत बहुत शुक्रिया। सुबह खैर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, जुम्मा का दिन और दिसंबर की 22 तारीख, हज़्ब मामूल हम लेके हाजिर है आपका पसंदीदा प्रोग्राम गुड मॉर्निंग जेएनके। और आज के प्रोग्राम में भी आगाज़ में ही मौसम से मुतालिक जानकारी आप तक पहुंचाएंगे और साथ ही साथ हम शाहराहों का हाल भी आपको बता देंगे। और हम ये उम्मीद करते हैं कि आप सब खुश व खुर्रम होंगे, अच्छी सेहत में होंगे, और आपसे हमारी ये उम्मीद है कि जब अपनी दुआओं में आप अपने अजीज़ व अकारिब को याद करते होंगे, अपनों को याद करते होंगे, तो हमें भी ज़रूर याद करते होंगे, क्योंकि हम भी आपके अपने हैं। और मसूद साहब, अपने नाज़रीन को बता दें कि महकमे मौसमियात की ये पेश गोई है आज दिन के हवाले से कि श्रीनगर में आज मतला जजवी तौर पर आलूद रहेगा और 10 डिग्री सेल्सियस के आसपास दिन का दर्ज हरारत रहने का इम्कान है। जम्मू की बात करें, जम्मू में 26 डिग्री सेल्सियस दिन का दर्ज हरारत रहेगा, मौसम खुश्क रहेगा, मतला साफ रहेगा। लेह में 3 डिग्री सेल्सियस के आसपास दिन का दर्ज हरारत रहने की उम्मीद है और मतला अबर आलूद रहने का इम्कान है। श्रीनगर जम्मू कौमी शाहरा के हवाले से आप तक ये अपडेट हम पहुंचाए कि आज इस शाहरा पर गाड़ियों को मौसम ठीक रहने की सूरत में जम्मू से श्रीनगर आने की इजाज़त होगी। और जिस तरह मसूद साहब अक्सर इस प्रोग्राम में कहते हैं कि बहुत ज़रूरी है कि जब आप इस शाहरा पर सफ़र करने जाते हैं तो पहले आप ट्रैफिक कंट्रोल रूम श्रीनगर या ट्रैफिक कंट्रोल रूम जम्मू से राबता कायम करें और सड़क का जो करंट स्टेटस है वो पता करें। और अगर मुगल रोड की बात करें, मुगल रोड ट्रैफिक की आमदोरफ्त के लिए बंद कर दिया गया है। और इसी तरह अगर हम श्रीनगर लह शाहरा की बात करें, यह शाहरा भी फिलहाल ट्रैफिक की आमदोरफ्त के लिए बंद है। जी बिल्कुल, ये बात भी आपने कही डाली कि आप रक्ता सबर बांधने से पहले एक बार फिर से राबता कायम करें ताकि ताज़ा तरीन सूरत हाल से आपको पता चले कि क्या सूरत हाल है कौमी शाहरा की। और साथ साथ जैसा कि इन्होंने भी कहा कि अब तो सर्द तरीन मौसम जो है, बल्कि यूं कहे कि सर्दियों का बादशाह चले कलान अब तख्त नशीं हो चुका है। बिल्कुल। और ऐसे मौसम में बहुत सारी चीज़ें जो हमें देखने को मिलती हैं, एक तो जहाँ दर्ज हरारत के हवाले से जब हम देखते हैं, इसी तरह इस मौसम में खासकर जो पानी की सतह है वो जम जाती है, हमारे जो नल हैं वो भी जम जाते हैं। यूँ कहें कि सर्दियां जो हैं वो अपने शबाब पे होती हैं। बिल्कुल मसूद साहब, और मौसम में सरमा के इस हिस्से की अगर हम बात करें, चले कलान की बात करें, सर्द तरीन हिस्सा होता है मौसम सरमा का। और इस हिस्से में उम्मीद ये होती है लोगों की कि बर्फबारी होगी और बर्फबारी का इंतजार भी रहता है, क्योंकि बर्फबारी से भी कश्मीर बहुत डिफरेंट लगता है, खूबसूरत लगता है, खासकर अगर हम गुलमर्ग की बात करें। गुलमर्ग में सरमाई खेलों का एहतमाम होता है और बैरून ममालिक से भी सयाह आते हैं, लुत्फानंदोज़ होते हैं। और बर्फबारी जब होती है तो हमारे जो नन्हे मुन्ने दोस्त हैं, तुमसे शनजंगा थे करान, तुमसे पानी पठास दलान। बिल्कुल, हालांकि महकमा मौसमियात की जानब से कि साल नौ की आमद तक जो है फिलहाल मजमूई तौर पर जो है मौसम जो है अबरालूद रहेगा लेकिन खुश्क रहेगा। और ये भी बात जो है जो बर्फबारी के हवाले से कर रहे थे, थोड़ा उसके लिए इंतजार करना पड़ेगा शहरी, हालांकि बालाई इलाकों में तो बर्फबारी हो रही है और जो मैदानी इलाके हैं वहाँ पे कुछ दिन आपको और इंतज़ार करना पड़ेगा। तो जनाब, सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। आज नेशनल मैथमेटिक्स डे है, क्योंकि आज 22 दिसंबर है और ये दिन हम 2012 से मनाते आए हैं जी। क्योंकि आज का जो ये दिन है, ये श्रीनिवास रामानुजन जो हैं उनका यौम पैदाइश है, क्योंकि वो बहुत ही मारूफ जो है रियाजीदान थे हमारे मुल्क के। उनका बहुत कंट्रीब्यूशन, खासकर उनके बारे में ये कहा जाता है अजहर के, उनको लामहदूद यानी इन्फिनिटी की काफ़ी समझ थी जी। उस पर उन्होंने बहुत काम किया है और काफ़ी गरीब थे, बेपनाह लगाव था रियाजी के साथ, लेकिन कुछ कर नहीं पा रहे थे। फिर अपने जो मुशाहदात जो हैं वो अपने कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी भेजा करते थे और फिर उन्हें वहाँ से जो वहाँ के जो माहरीन रियाजीदान हैं उन्होंने उनको बुलाया और 5 साल वहाँ पे रहे। फिर उनका जो बहुत सारा कंट्रीब्यूशन रहा, आज हम टेलर मशीन जो आप देखते हैं, टेलर मशीनें जो हैं जिससे पैसे निकलवाते हैं, ये उन्हीं की सोच का नतीजा है। और जो हम डिजिटल इंडिया की बात करते हैं, ये डिजिटल इनकलाब का जो कॉन्सेप्ट है, ये भी इसके बीच जो है रामानुजन ही बोए हैं। तो प्रोग्राम का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे और प्रोग्राम के आगाज में आज क्या है जी, आगाज हम करेंगे प्रोफेसर गुलाम नबी फिराक, कश्मीरी जबान के मारूफ शायर अदीब,
تو انگریز زبان ہند معروف وستاد تہند دہ آو حال حالی ٹیگور ہال سری نگرس من مناونہ پتم وری گئی تم اس نش چھن مگر تم روزن ہمیشہ اس سیت موجود پنہ تم کنٹریبیوشن کی وجہ اس کنٹریبیوشن تمو کش زبان ہند حوالہ کورمت آغاز مز امی حوالہ اخ لکٹ رپورٹ کراف گو ات لنج پہ یک بار وس لنڈ یسے فلحا تو چھج وارا پرس دسمبرس مز گو واقعی ات لنج کراف یت لنج چھج وہراونچ تو مزید پھلنچ بے پناہ صلاحیت اس پرس اردہ دسمبر لوس کشر ادبک اخ پرزل و نافتاب غلام نبی فراق تو یہس اردہ دسمبر آو تمس بسیار پاسل ادیبس شعرس ٹیگور ہال سری نگرس مز اخ مانے خیز خراج عقیدت پیش کر مانے خیز اوکن زی تقریب اس نہ صرف تقریرن تام محدود بلکہ اس فراق شنسی ہند تم امکان بد کڑان یم برو کن پکت امس شعرس متعلق اخ کانشسنیس پید کر تو ین ولس طالب علمس امہ چپٹر نیب دن امہ باغ برس تقریبی ہند سنزوس ریاستی کلچرل اکادمی ریڈیو کشمیر سری نگر تو دوردرشن کیندر سری نگرن رلت کورمت ترنوین ادارن ہند مدعا اس یہ زی فراق یس سان ادبچ مچھل روایت گچ کن تہ صورتس مز برہ پکن فراق صب یاد کرنچ امہ تقریبی ہند دس وت تہندی کلام سیت پتہ سپز تہذن دون کتابن ہن رسم رونمائی اخس ڈاکٹر فاسٹس یس کرسٹوفر مارلو سند انگریز ڈرامہ ترجمہ تو دم شہباز حق وری سن کتاب یس تمو فراق صبس پہ ترتیب دسمس رسم رونمائی ہن تقریب پتہ آئہ فراق صب نی شخصیت تو فنس پہ مقالہ پرن یت پہ شاعر یوت بہ ووتس
مے گیتھم اتھ رشن یا تپر نظر حد چھن کا حدی ون کیا بہ مول والک مچت تو گاشی ورین بروٹ کنی اخ چھ سوری کال میون مانوی اخ چھ تی گسی تقسیم تقسیمس اندر یہ چھ تی گس تقسیم تقسیمس اندر یہ شو فزیکس تے میٹا فزیکس تے میتھمیٹکس علم موجود ریشنل دنستی تھورم یعنی اکس محدود حالتس مز لا محدود لا تعداد حالات فراق صاحب یہ شعرانہ تو مفکرانہ نریٹو عالمی حیرتک دروازہ کھولنے سائنسی تو علمی کن تہد یہ بیاف نریٹو زی وال کے مچرو کھانا گزگتی حساب یت سائنسی تصورس لاگن کران سپیس تو ٹائم اکہ رشت ست اکس الزان پلزان تو ات فراق یت پہ پن کت سمجھ اکہ پوائنٹ آف کنکنس یعنی کن میٹافزیکل مقام شش تنان سدین سدین سمی سدر چھ اف تران طوفان نس نام آصر دان صفا غلام نبی فراق چھ موجودہ دور کن قشتن شعرن مز اک سٹھی اہم تو توجہ طلب ناو اہم اوکن زمن موضوعی اعتبار انسان سندین تمن بنیادی بلکہ ازلی معاملن مثلاً خدشن اندیشن تصورن تو صورت حالن تام وات نار ان پت وت پہ دنیا بج شعر ہند موضوع رودمت یا ورتا آمت پنہ تخیلی آگہی تخلیقی معیار مطابق یمنی موضوعن شعر باوت دیوان تو ستی شعر ہنر تو بدس تو شعرس تجربہ بنانک ول تہ توجہ طلب اوکن موجود دور چہ شعری متعلق جو سنجید تنقیدی بحث از تام سپودمت تک مز چھ فراقن شعرانہ قد پزن پہ پرکھون ملنا پرکھون آمت فراق لفظ پانے سوری واضح کران ات ناوس اک سوچ بننس لگ لگ بھگ ہتھ وری فراق صبس پہ آئے ونیک تم واریہ مقال لکھن تہند شخصیت پہ چلے واریہ بحث تہ مگر کن تہ جائے آئے نی کت برہ کن زم کم کت تم کم جز فراق صبس بچر عطا کران یم تس قداور شعر بناوان ازک زمانس مز فقط بوڑ ون کافی یا یہ ون شیرینی یا تازگی یا یہ ون قابل قدر یا معتبر ازکس طالب علمس یہ ثابت دن کر سہ کس تلسم ورت فراق بڑے شعر ہندس صفس مز شامل سپد فراق صبس وصف اخ انگریزی جان استاد درسن تو پورمت تو پرنان تو بی کشمیری تیس جان استاد یمو کشمیری خطر سلیبس ولیبس تو بنو تو لہٰذا اس دنونی نظر دنونی زبان پر نظر لہٰذا یم ترجم یمو انگریزی پہ بہ کرنے اردو ترجمن پہ یا باقی زبان ہند ترجمن پہ کہین کت تیز تہ تھی تم سمجھ بہتر سمجھن میان خطر تو لہٰذا یم ترجمو کر تم سٹھا جان ترجم تو یمو اس انڈرسٹینڈ کورمت سمجھمت سہ ماحول سہ ٹریڈشن تم رواج یمو رواج تم شعر پن نظم رنگین بنا رنگین بنامن تمو رواج تمو ٹریڈشن تم رواجن پہ تم ٹریڈشن پہ نظر صاحب صدر جناب غلام نبی خیال صبن کر ام پتہ فراق صبس مطلق پن خیال پیش فراق صبس سیت رود میں سٹھا وقت بہن تمس وچ مے خصوصیت ترقی پسند تحریک مز اہم طور شاعر سیاسی نظم تہ لیکھان یتھ تنقید کس لاجس مز ونو نعرہ بازی یہ نعرہ بازی کر دینا ناتھ نادمن تہ رحمان راہین تہ تو امین کاملن تہ تو مے تہ غلام نبی فراق صاحبس متعلق چھ مے یہ پور پٹ واقفیت امی تحریک حوالہ کر بہ یہ عرض کہ تمس ہو شریف النفس چھ مے بی کان وچمت تم سی شاعری پہ آئی واریہ کی کت کر مگر اخ خاص اس تم سن دت کشر زبان سم تم ترجم کر انگریز ادبس مغربی شاعرن ہند کلام تہذ نظمن کرن ترجم یت مز آسکر وائلڈ جان کیٹس شلے گالز وردی بیاریہ اس کتاب تم چھوک تو یمی تذکر ون سپدن تو فراق صاحب باسان مے سہ زبان ہند اخ بوڑ بار گنمات
یمس خاص کر مغربی ادوس پر سٹھا سن نظر اوس یمک تم استفادہ کور اس دتون تم ادبک ہارتر برونہ کن واتنت یت مز ڈاکٹر فاسٹر سن کوشر ترجم تہ شامل چھ تم پت کور عبدالحد فراد صبن تمن خراج عقیدت پیش سہ شخص روایت سہ یا پتوازی کر سہ شخص اس نشے چھم اکس لحاظس کشاد سین سرو قد تو شوبیدار سٹھا کشاد سین سرو قد تو شوبیدار سٹھا بتس غاز تدبر ڈیکس صبح پھلوُر بتس غاز تدبر ڈیکس صبح پھلوُن کلام یام کران حران مخت سکن آپ دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ جے اینڈ کے لائیو سری نگر دوردرشن کے کاشر چینل سے یہ لائیو شو آپ ہر روز صبح 8 سے 9 بجے تک براہ راست ڈی ڈی کاشر پہ دیکھتے ہیں. ناظرین محترم, اس پروگرام کے بارے میں اپنی آرا بھیجنے کے لیے آپ ہمارے ای میل جو آئی ڈیز آپ ابھی اسکرال ہو رہے ہیں ٹی وی اسکرین پہ, ان پہ آپ ہمیں اپنے میل بھیج سکتے ہیں, اپنی آرا بھیج سکتے ہیں تاکہ اس پروگرام کو ہم بہتر سے بہتر بنا سکیں. اور ہماری کوشش بھی رہتی ہے کہ اس پروگرام میں وہ سب چیزیں شامل کی جائیں, ان سب چیزوں کے بارے میں بات کی جائے جو ہم سے جڑی ہوئی, چاہے وہ ہمارے میراث سے جڑی ہوئی, ہمارے کلچر سے جڑی ہوئی, ہمارے تمدن سے جڑی ہیں, اور یا ہمارے جو وراثت جو ہے اس کے ساتھ جڑی ہوئی باتیں ہیں. تو سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. ناظرین محترم, کیا آپ نے کبھی تتلی کو غور سے دیکھا ہے؟ ناظرین محترم, تتلی کا پہلا مرحلہ جو ہوتا ہے وہ کسی کو بھی متاثر نہیں کرتا, حالانکہ قدرت نے اس میں کئی طرح کے رنگ چھپا کے رکھے ہیں, لیکن جب تتلی محنت کرتی ہے, باہر نکلتی ہے, اس کے رنگ جو نکل آتے ہیں تو سب اس کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں. ٹھیک اسی طرح سے پروردگار نے ایک انسان کو پیدا کیا, اس میں کئی طرح سی صلاحیتیں جو ہیں وہ چھپا کے رکھی ہیں. ضرورت ہے کہ ہم اپنی ان صلاحیتوں کو پہچانیں, ان کو اجاگر کریں, دنیا کے رنگوں میں رنگنے کے بجائے اپنے رنگوں سے بلکہ اپنے عمل سے سب کو متاثر کریں. ناظرین سلسلے کو آگے بڑھائیں گے, لیکن پہلے ایک کمرشل وقفہ لینا چاہیں گے. وقفے کے اس پار ملاقات کریں گے آج کے مہمان سے. ASL Tutorials جموں announces admission open for valley students for 9th, 10th, 11th, 12th and entrance batches at Kachi Chhavni جموں. Bansal Classes Kota, Srinagar and Anantnag Centers announce admission for 11th, 12th, JEE and Medical Entrance Batches. Ideal Student Teacher Ratio, AC Classroom, Bansal Classes, Srinagar and Anantnag. ویلکم بیک آفٹر کمرشل بریک. آپ دیکھ رہے ہیں گڈ مارننگ جے اینڈ کے لائیو سری نگر دوردرشن سے. اور ناظرین محترم, جب ہم ریاست جموں کشمیر کی بات کرتے ہیں تو ریاست جموں کشمیر میں آج کی تاریخ میں ایک درجن کے آس پاس یونیورسٹیز ہیں جس سے ہماری اس پہاڑی ریاست میں تعلیم, بالخصوص اعلیٰ تعلیم کی جو ہم بات کرتے ہیں, اس کے پھیلاؤ اور پیشہ ورانہ تعلیم و تربیت کے دور کا اندازہ کیا جا سکتا ہے. رجوری میں بابا غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی, جموں میں ماتا ویشنو دیوی یونیورسٹی, سینٹرل یونیورسٹیز کا قیام, اور سب پہلے ہمارے یہاں پہ جو قدیم یونیورسٹیز ہیں, کشمیر یونیورسٹی یا جموں یونیورسٹی, اب اسلامک یونیورسٹی جو ہے, اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, اس میں ایک اور اضافہ بھی نہیں, اب کئی سال سے یہ یونیورسٹی جو یہاں پہ قائم ہے, یہاں کے جو مقامی جو ضروریات ہیں ان کو دیکھنے کے لیے, ان کو پورا کرنے کے لیے. آج ہم اسی اسلامک یونیورسٹی کے حوالے سے بات کریں گے, اس کے بارے میں ہم تفصیل سے جانیں گے اس یونیورسٹی کے بارے میں, کیونکہ آج اسی یونیورسٹی سے تعلق رکھتے ہیں ہمارے آج کے مہمان جن کو ہم نے دعوت دی ہے پروگرام میں. ان کے بارے میں کیا کہیں, ہمج اور شخصیت کے مالک ہیں, درس و تدریس کے ساتھ کافی عرصے سے بلکہ لگ بھگ 3 دہائیوں سے وابستہ ہیں, اور اس وقت جو ہیں جب ہم اسلامک یونیورسٹی کی بات کرتے ہیں, آپ ڈین اکیڈمکس افیئرس ہیں, ڈین آپ اسکول آف ٹیکنالوجی ہیں, آپ ڈین اسکول آف سائنس ہیں, اور ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کیمسٹری ہیں. آپ ہیں پروفیسر مشتاق احمد قریشی صاحب. السلام علیکم. شکریہ, بہت بہت استقبال آپ کا. گڈ مارننگ جے اینڈ کے میں آپ کا استقبال. اس سے پہلے کہ ہم باقی معاملات کی بات کریں, یونیورسٹی کے حوالے سے بات کریں, یا آپ کی ذاتی زندگی کے بارے میں کچھ جانیں, پہلے یہ ہمیں یہ سمجھا دیں, اتنی ساری ذمہ داریاں ایک ساتھ آپ پہ, یہ کیا معاملہ ہے؟ معاملہ کچھ نہیں ہے کہ کوشش ہو رہی ہے کہ جو آزمودہ
دانشور یہاں پر ہیں کشمیر میں اسپیشلی سائنس میں ان کی ضرورت ہے. جی بدقسمتی یہ ہے کہ محدود وسیلے ہونے کی وجہ سے یا اور بھی کچھ وجوہات ہیں جن کی وجہ سے باہر سے لوگوں کا یہاں آنا تھوڑا سا ایک مشکل بات آسان نہیں ہے. تو ہماری کوشش یہ اس وقت جو لیڈرشپ یو ایس ٹی کی ہے وہ یہ ہے کہ کوالٹی پہ کمپروز نہ کریں ہم لوگ, نمبر ایک. نمبر دو, جو بیسٹ آف دی اویلیبل پروفیشنلز ہیں, چاہے وہ سپر اینیویٹڈ ہیں چاہے وہ سروس میں ہیں, ان کی خدمات جو ہیں حاصل کیے جائے. تو چونکہ ایک ساتھ ملنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے اور میں نے ڈفرینٹ آسپیکٹس پہ میں نے کام کیا ہوا ہے ایز این ٹیچر, ایز این اکیڈمیشن, ایز اے ریسرچر, ایز اے اسٹوڈنٹ آف سائنس. تو اس وجہ سے کوشش کرتے ہیں اپنی طرف سے کہ جب تک انشاءاللہ ہمیں کچھ پرماننٹ متبادل نہ ملے تو یہ ذمہ داریاں تو اتنی ساری ذمہ داریوں کے ساتھ انصاف ہو پاتا ہے؟ بھرپور کوشش کرتے ہیں کام بڑا مشکل ہوگا. جی کوشش کرتے ہیں. اور ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے آغاز میں, چونکہ اسلامک یونیورسٹی کے حوالے سے تو ذکر آیا ہی, لیکن اسلامک یونیورسٹی میں جب آپ اہم ذمہ داریاں نبھانے آئے اس سے قبل آپ کشمیر یونیورسٹی کے ساتھ وابستہ تھے. حضرت میں یہی بات آپ سے کرنا چاہتا تھا کہ 40 سال کا وقت میں نے وہاں گزارا ہے اور میری شناخت جو ہے اسی ڈپارٹمنٹ سے, اسی ادارے سے ہے. مجھے فخر ہے کہ میں اس یونیورسٹی کا, کشمیر یونیورسٹی کا الومنی بھی ہوں, اسٹوڈنٹ بھی ہوں, فیکلٹی ممبر بھی ہوں, ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ بھی رہا وہاں. تو ایک مشن لے کے ہم وہاں بھی چلے تھے اور اس مشن کو آگے بڑھانے کے لیے اس وقت ہم اسلامک یونیورسٹی میں بھی چل رہے ہیں. فرق صرف اتنا ہے کہ جو اسلامک یونیورسٹی ہے اس کا مینڈیٹ ٹیکنالوجی ہے, اسلامک یونیورسٹی سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نمبر ون. نمبر ٹو, ہم کوشش کرتے ہیں کہ انڈسٹری کے ساتھ اس طرح انٹرفیس ہو جائے جو ہمارے پاس آؤٹس ہیں ان کو سہولت ہو امپلائمنٹ ڈھونڈنے حاصل کرنے کی. اس وجہ سے ان کی ڈگریز کے ساتھ کچھ ویلیو ایڈیشن کورسز ڈالتے ہیں. اچھا, اس سے یہ ہوتا ہے کہ ان کو کافی ان کی پرومیننس آ جاتی ہے مارکیٹ میں یا انڈسٹری میں. جو موجودہ قیادت ہے اسلامک یونیورسٹی کی, اس کا سب سے مطلب مرکز جو ہم کہیں گے تعلیمی سرگرمیوں کا یہ ہے کہ باہر جا کے جو ہمارا پاس آؤٹ ہوگا اس سے ملازمت حاصل کرنے میں کسی قسم کی دقت نہ سامنا کرنا پڑے. ہمارے پاس ڈیزائن انوویشن سینٹر اپنی یونیورسٹی کا ہے, ہمارے پاس انٹرپرینرشپ ڈیولپمنٹ سیل ہے. تو اس کے بغیر بھی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارا پاس آؤٹ جو ہے وہ ایک میسج لے کے چلے کہ اس کے پاس جو ہے ایک ڈگری بھی ہے اور کچھ ویلیو ایڈیشن تربیت بھی ہے, جس سے اس کی جو ملازمت کا جو پہلو, اس کا امپلائمنٹ کا جو پہلو ہے وہ آسان ہو جائے. بالکل, یونیورسٹی میں ابھی نہیں آنا چاہتے تھے, اب اظہر نے شروعات کر ہی دی. لیکن ایک بات جو میرے خیال سے رہ جائے گی اظہر, اگر ہم پہلے اس کے پہلے بات کریں, کیونکہ ہمارے جو ناظرین ہیں ان کی دلچسپی ہوتی کہ جو ہمارے مہمان ہیں ان کی ذاتی زندگی میں ایک بارے میں بھی کچھ جانے, کیونکہ اگر ہم یہ پہلے چھوڑ دیں تو پھر شاید اس پہ واپس آنا ہمارے لیے مشکل ہوگا, کیونکہ پھر ہم اسلامک یونیورسٹی کے حوالے سے بات کریں گے. تو پہلے ہم آپ کے بارے میں جاننا چاہیں گے, حالانکہ پہلے جاننا چاہیے تھا, اب تھوڑی دیر کے بعد دیر آئے درست آئے. تو اپنے بارے میں پہلے بتائیں گے, جو آپ کا جو تعلق ہے وہ کس علاقے سے ہے, اور بچپن کی اگر ہم بات کریں, وہ آپ کا بچپن, وہ بچپن کا ماحول, وہ دور, اور جو ابتدائی تعلیم و تربیت وغیرہ, جو اس حوالے سے پہلے ہمیں کچھ بتائیں. سائنس کی طرف ہی کیوں آپ مائل ہوئے؟ میں آ جاؤں گا اس پر بھی. بنیادی وجہ یہ کہ میری جائی پیدائش جو ہے ڈاؤن ٹاؤن میں ایک علاقہ ہے دولت آباد ناپورہ, وہاں سے میرا تعلق ہے, اور ایک مڈل کلاس فیملی سے تعلق ہے, اور ماشاء اللہ دیندار, جس میں تعلیم کو سب سے بڑی ترجیحات حاصل تھی. اسی وجہ سے گھر میں جو ہے ایجوکیشن کا ماحول تھا نمبر ون. نمبر ٹو, میرے دادا مرحوم جو تھے وہ پرشین اور عربی کے اچھے اسکالر تھے. اس وقت انہوں نے جو ہے پرائمری اسکول وہاں اسٹیبلش کیا تھا, جس میں انگلش, میتھ, عربک, اردو, باقی لینگویج کے ساتھ ساتھ قرآن شریف کی تعلیم بھی دیتے تھے, جس میں میری والدہ کا ایک بڑا اہم رول رہا ہے. تو ماحول بڑا اچھا تھا گھر کا, اس لیے تعلیم کی طرف گامزن ہونا میرا ایک فطری میں سمجھتا ہوں پہلو تھا. جی, تو اس وجہ سے اب آپ اظہر نے کہا کہ وائس سائنس کے لیے ایک پیشن تھا. جی,
کہ اگر جیسے کیمسٹری سے میرا تعلق ہے ہم جس پہلو کو بھی لے لیں اس میں کیمسٹری موجود ہے, جس پہلو کو لے لیں, اٹھنے بیٹھنے کھانے پینے ویژن جس پہلو میں, اس میں کیمسٹری چھپی ہوئی ہے. بس تھوڑا سا یہ کمپیٹنس اس میں آ جائے تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے ڈرگ سے لے کر ٹیکسٹائل سے لے کر فروٹ سے لے کر فوڈ سے لے کر جو بھی پہلو آپ روز ہمارا زندگی کر لیں گے اس میں کیمسٹری کا پہلو نمایاں ہے. اس وجہ سے میری جو ہے کہ آپ نے کیمسٹری کے حوالے سے بھی جو فلمیں بھی بنائی ہیں جو روزمرہ کی زندگی میں جو کام آنے والی ہیں, کیونکہ اب تو اس کی بات ہوگی, آپ اسلامک یونیورسٹی کے حوالے سے بات کریں گے اور بھی بہت کچھ جانیں گے آج کے مہمان سے, لیکن پہلے ایک اور کمرشل وقفہ لینا چاہیں گے. تجارتی وقفے کے بعد آپ کا پھر سے استقبال گڈ مارننگ جے این کے لائیو شو میں. اس سے پہلے کہ ہم مہمان سے گفتگو کا سلسلہ آگے بڑھائیں, پہلے اخبارات کی جو سرخیاں ہیں وہ شامل پروگرام کرتے ہیں. میرے پاس انگریزی روزنامہ ہے اور سرخی ہے ہائی وے ری اوپن فار ون وے ٹریفک. اور جیسا کہ ہم کہتے ہیں کہ یہ خبر جو اخبار جو ہے شائع ہو چکا ہے, تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم اس پہ جو ہائی وے ری اوپن فار ون وے ٹریفک اس پہ ہم بھروسہ کریں. بہتر یہی ہے کہ آپ اس وقت جو تازہ ترین صورتحال اس کے بارے میں ٹریفک حکام سے رابطہ قائم کریں. جی, اور میرے پاس انگریزی روزنامہ ہے ناظرین دا میرر آف کشمیر, اور اس اخبار کے حوالے سے پہلے آپ کو یہ بتا دیں کہ ڈی ڈی کشمیر سے آج ٹیلی کاسٹ ہونے والے جو پروگرام ہیں, اگر آپ چاہتے ہیں یہ جاننا کہ آج ڈی ڈی کشمیر سے کون سا پروگرام کب ٹیلی کاسٹ ہوگا, تو دیکھیے گا ضرور دا میرر آف کشمیر اخبار کا پہلا صفحہ, اور اس اخبار کی دو سرخیاں آپ تک پہنچائیں گے. گورنمنٹ سیٹ ٹو کریٹ پوسٹس آف ڈاکٹرز پیرامیڈکس, اور دوسری سرخی اسی اخبار کے باٹم سپریڈ میں وی دا پیپل عنوان کے تحت خبر شائع ہوئی ہے, اور اس خبر کی سرخی ہے آؤٹ آف 152 million سم 73 million چلڈرن آر انگیجڈ ان ہزارڈیس جابز ان ورلڈ ٹوڈے. میرے پاس اردو روزنامہ ہے اور سرخی ہے کہ دنیشور شرما 24 دسمبر کو مذاکرات کا تیسرا دورہ وادی کرنے والے ہیں. جی, اور آغاز میں ہی چلے کلان کے تعلق سے کچھ باتیں ہوئی, اور انگریزی اخبار میں خبر اسی حوالے سے شائع ہوئی ہے جس خبر کی سرخی آپ کی نظر کرتے ہیں. چلے کلان بگنز اپر ریچ ریسیو فریش سنو فال, اور دوسری سرخی اسی اخبار کی کیبنٹ پروموٹ 6 IPS 3 IAS آفیسرز. کوشر اخبار سنگر مال امچ سرخی تو احتام واتناو ریاسی میں چھت پینس سیت 8 نفر مار تو 7 نفر زخمی, وزیر اعلی محبوب مفتی ہند دکھوں کے اظہار. تو ناظم محترم سنگرمال اخبار کس اکس مجمس پیجس پہ شیمس پیجس پہ شیمس پیجس پہ سری نگر دوسرے میں پروگرام ٹیلی کاسٹ سپدن وجہ تمہ تفصیل آئے تک پہ موجود. تو میس اردو اخبار یہ اخبار چی واتنا وہ زرخی پن وچن والن تام. پہلی سرخی اس اخبار کی ہے 2000 روپے کے کرنسی نوٹ چھپائی بند کر دی گئی, اور دوسری سرخی نائب وزیر اعلی نے وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کے ساتھ ملاقات کی. منسٹر آف اسٹیٹ فار حج اینڈ اوقاف فاروق اندرابی اسٹیپس ڈاؤن, اور اسی اخبار انگریزی اخبار کی ایک اور سرخی ہے کلاس 10 اینڈ 12 ریزلٹس لائکلی ان فرسٹ ویک آف جین 2018. جی, اور کھیل میں دلچسپی رکھنے والے دوستوں کے لیے یہ سرخی انڈین فٹ بال ٹیم این سی ایئر ایٹ 105th ان فیفا رینکنگز. یہ تھی اخبارات کی سرخیاں, اور آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ ہیں پروفیسر مشتاق احمد قریشی صاحب, اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے ساتھ ان کی وابستگی ہے, اس سے قبل کشمیر یونیورسٹی کے ساتھ وابستہ رہے ہیں 40 برس تک. اور آپ سے ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ اگر ہم مختلف اعلیٰ تعلیم کے اداروں کے تعلق سے بات کریں, مسعود صاحب نے آغاز میں ہی کہا تقریباً 1 درجن کے قریب اعلیٰ تعلیم کے ادارے ہیں ہماری ریاست میں, اور ان اداروں میں اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی کیا خصوصیات ہیں اور کیا جدا گانا حیثیت ہے؟ اگر سب سے بڑی چیز جو میں سمجھتا ہوں ہے جی وہ یہ ہے کہ ٹیکنالوجی فوکسڈ ہے. جی, جیسے میں نے پہلے کہا, نمبر ایک. نمبر دو, ہمارے بچے جو ہیں چونکہ ایک محدود جو کشمیر یونیورسٹی تک ہی یہاں زیادہ تر ایڈمیشنس کا تعلق تھا, جو باقی لیفٹ آؤٹ تھے ان کے لیے کوئی اچھا موضوع ادارہ نہیں تھا وہ ویلی میں ہو کر بھی, اس لیے اسلامک یونیورسٹی کا قیام لایا گیا 2005 میں. ابھی میں کہوں گا ابھی 10-12 سال کی ان کی جو ہے ڈیوریشن ہے, مگر جس رفتار کے ساتھ ماشاءاللہ یہ زینے طے کر رہی ہے, اس میں سب سے بڑا جو میں سمجھتا ہوں ایک مرکزی اہمیت کا پہلو ہے وہ ہے فنڈنگ آف ریسورس, فائنینشیل ریسورس. اس میں ماشاءاللہ ہم نے اچھا یہ آؤٹ پٹ دیا. جی, اور ایک ورلڈ بینک نے تھرو منسٹر آف HRD جی انہوں نے ایک پروگرام لانچ کیا ٹی کیوب,
یہ بیسیکلی ٹیکنیکل ایجوکیشن کے لیے کوالٹی امپرومنٹ پروگرامس، اس میں چار یونیورسٹی کو دیا گیا، ایک ہم، ایک ماتا ویشنو دیوی، ایک بابا غلام شاہ بادشاہ اور انجینئرنگ کالج جموں. 15 کروڑ روپے ان کو انفراسٹرکچر ٹیکنیکل ایجوکیشن کو امپرومنٹ کرنے کے لیے دیا گیا. 15 کروڑ میں 3 سال میں جو ہے ہمیں یہ خرچ کرنے ہیں، ڈیولپمنٹ آف انفراسٹرکچر، اسپیشل ڈرائیو فار ریکروٹمنٹ آف فیکلٹی، ٹینیورڈ فیکلٹی ہوگی 3 سال ہوگی، ماہانہ اس کا مشاہرہ تقریباً 70,000 روپے پر منتھ ہوگا. کوالٹی بیسڈ فیکلٹی ہمارا سب سے ٹاپ اس وقت ہماری پرائیورٹی ہے. جی، اور پروفیسر صاحب قطع کلامی کے لیے معافی چاہتے ہیں، ہم آپ سے تفصیل جاننا چاہیں گے مختلف کورسز کے حوالے سے بھی، اور ایڈمیشن کا پروسیس جو ہے کب سے شروع ہوتا ہے اس پر ہم آئیں گے، لیکن فی الحال ہم رکیں گے ناظرین ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے. آپ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ جے این کے. ویلکم بیک آفٹر کمرشل بریک. آج ہم بات کر رہے ہیں پروفیسر مشتاق احمد قریشی صاحب سے. آپ ڈین اکیڈمی سی فی ایس اور ڈین اسکول آف ٹیکنالوجی، ڈین اسکول آف سائنس اینڈ ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کیمسٹری ہیں اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں. ابھی جو ہم بات کر رہے تھے، کیونکہ جو 3 دہائیوں کا جو سفر ہے آپ کا درس و تدریس کا، کشمیر یونیورسٹی سے آپ کا آغاز ہوا اور مختلف عہدوں پہ آپ فائز رہے، خاص کر جب ہم کیمسٹری کی بات کرتے ہیں، کیمسٹری ڈپارٹمنٹ میں آپ نے اچھا خاصا ٹائم دیا اور ابھی بھی اب اسلامک یونیورسٹی میں ہے، وہاں سے لے کے کشمیر یونیورسٹی لے کے اسلامک یونیورسٹی کا جو آپ کا سفر جو رہا، جو مختلف عہدوں پہ جو فائز رہے، مختلف ڈپارٹمنٹس میں آپ رہے اور درس و تدریس کے ساتھ جڑے رہے، اور جو کنٹریبیوشن کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں، تو لینڈ مارکس جو آپ کے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا کچھ کیا آپ نے ایسا کہ جو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا؟ میں اس کو اس نظریے سے دیکھ رہا ہوں کہ ایک مشن تھا کشمیر یونیورسٹی میں، محدود ذرائع تھے اس وقت، اس لیے ریسورسز کے لیے بجٹ سے بھی بہت کم پیسہ آتا تھا، لیکن پھر ایک کانسیپٹ ڈیولپ ہو گیا کہ پیمنٹ سیٹ بھی کچھ ہم انٹروڈیوس کر لیں، تاکہ جو ہمارا فزیکل انفراسٹرکچر ہے یا لیب انفراسٹرکچر ہے اس میں تھوڑی سی مدد، سپلیمنٹری فائنینشیل اسسٹنس ہو جائے. تو جب یہ لانچ ہوا پیمنٹ، تو لوگوں میں ایک بڑا مسکنسپٹ یہ رہا، پیمنٹ مینز آپ نے پیسے دیے سیٹ لی ہے، یعنی اس میں میرٹ کا کوئی تعلق نہیں. اس لیے اس کو پھر بعد میں نامن کلیجر چینج ہو گیا، کہا سیلف فائنینسنگ سیٹ. میں اس پہلو پہ آپ ایک ایونٹ آئی ووڈ ریکال، وہ یہ ہے کہ جب یہ لانچ ہوا، ماشاء اللہ اچھا ریسپانس اس میں آیا کیمسٹری اس میں یہ، اس کے بعد ایک دن میں بیٹھا ہوں اپنے آفس میں جی، تو وہ کہہ رہے کہ ایک برقعہ پوش خواتین آپ کو ڈھونڈ رہی ہیں، اس کی ایک بیٹیا ساتھ ہے، تو وہ آپ سے ضروری ملنا چاہتے ہیں. میں نے کہا مل لیے. ان سے بات ہوئی تو پتہ چلا کہ ان کے بچی جو ہے ویٹنگ لسٹ نمبر 1 پر ہے، لیکن اسی سیلف فائنینسنگ کورس میں وہ آنا چاہتے ہیں. بڑی مشکل سے اس نے اپنی تھوڑی سی وہ مطلب تھیلی کہیے یا کچھ کہیے نکالی اور کہا کہ میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی، یہ اس بچی کے لیے میں نے تھوڑے سے سونے کے کچھ زیورات رکھے ہوئے ہیں، ان کا والد گزر گئے ہیں ان کے والد، تو آپ یہ بتائیے کہ اگر مجھے بیچنا پڑے گا یہ، تب میں سیٹ حاصل کر سکوں گی، وہ بہتر رہے گا کہ یا میں شادی اس کی کر دوں تو میں اپنی ذمہ داریوں سے فارغ ہو جاؤں. میں نے تھوڑی دیر کے لیے میں نے سوچا، میں نے کہا نہیں، آپ اسی میں سے جو ہم اس کی تعلیم کے لیے لیں گے، نمبر 1. نمبر 2، ایک ساتھ ہی لیں گے، چلیے 2 یا 3 انسٹالمنٹس میں کریں گے. بعد میں ایز 8-10 سال کے بعد مجھے یہاں انسپیکشن ٹیم کے ساتھ جانا پڑا گورنمنٹ ڈگری کالج گرلس، تو ایک بچی جب ہم کیمسٹری ڈپارٹمنٹ سے ان سے انٹریکشن ہوئی، ایک بچی دوڑتے تو میرے پاس آ گئی، آنکھیں پرنام اور بالکل پدرانہ شفقت کے ساتھ، سر آپ نے مجھے پہچانا نہیں؟ میں نے کہا بیٹا میرا میں نے نہیں پہچانا، میں یہاں اس وقت اس کالج میں ایز لیکچرر ہوں، یہ میں وہی ہوں جو جس کے بارے میں ہم نے آپ سے رائے لی تھی. کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آدمی میں اگر ڈیووشن ہو، ڈیڈیکیشن ہو اور ڈیٹرمنیشن ہو، ضرور آپ کی منزل ہے وہ طے کر پائے گا آہستہ آہستہ. نمبر 1. دوسرا پہلو میں نے یہ دیکھا کہ ایوری باڈی از ناٹ بورن ود اے سلور سپون ان ہز ماؤتھ. آئی وڈ کوٹ این انسٹنس کہ ایک میں نے دیکھا، ایک مسلسل ایک بچہ جو ہر جمعہ کو آف رہتا ہے پریکٹیکلس میں، ہر جمعہ کو، چونکہ پریکٹیکل جو لیب کورسز ہیں وہ تو روح ہیں سائنس کے، یہ بڑا پنچ ہوا. اور انڈیویجول اسٹوڈنٹس کا ریکارڈ
ہر ٹیچر کے پاس رہتا ہے. میں کوئی بھی کام بغیر ٹیم ایوالو کرنے کے نہیں نہ کیا ہے نہ کریں گے انشاءاللہ. ایک ٹیم سپرٹ کے ساتھ آدمی جو ہے آگے بڑھتا ہے. نمبر ٹو ہیڈس آر بیٹر دین ون, یہ میرا موٹو رہا ہے نمبر ایک. نمبر دو, میں نے جب بینچ لیول تک بینچ ٹو بینچ ہم اٹینشن دیتے ہیں لیب میں بچوں کو پریکٹس کے لیے, میں نے جب آئیڈینٹیفائی اس کو کیا کہ بھائی کہاں ہے, تو ایک دن میں نے دیکھا وہ کھڑا ہے لیب میں. میں نے بہت ڈانٹا اس کو, میں نے کہا تمہیں پتہ نہیں ہے یہ لائف لائن ہے تو کیا ہو. بالکل آنکھیں اس کی تار ہو گئی. تو مگر میں نے کہا میرے اپنے کمرے میں مجھ سے ملو. جب وہ اوپر آیا میں نے نوٹ کیا کہ اس کے ہاتھوں میں جو ہیں چھالے جیسے پڑے ہوئے ہیں. میں نے کہا کیا ہے, تو آنسو ٹپک پڑے. سر جب میرا ایڈمیشن یہاں ہوا میرے والد صاحب کی ڈیتھ ہو گئی, پیچھے کوئی فائنینشیل سپورٹ نہیں تھا, اب میں جمعہ کے روز یہاں مس کرتا ہوں, مزدوری کرتا ہوں, 250-300 روپے کما کے لاتا ہوں, ایک مہینے میں 1200 روپے ہو جاتے ہیں, اسے میرا خرچہ جو ہے ہاں یہ میں کر رہا ہوں. جب میں نے یہ دیکھا تو میں نے کہا مطلب آنسو میرے آنکھوں میں آ گئے کہ ایسا طبقہ بھی جو ہے ان اٹینڈڈ رہا. لیکن یہاں میں آپ سے کہوں میں جموں کشمیر بینک کا کافی ہی مطلب مشکور ہوں. ان کی جو قیادت رہی اس وقت یوسف خان صاحب تھے, تو میں نے ان سے ایک تذکرہ کیا کہ ہمارے پاس میریٹوریس بچے ہیں لیکن ان کا فائنینشیل کانسٹینٹس ہیں, وہ آگے نہیں بڑھ پاتے. انہوں نے کہا آپ کچھ سجیسٹ کیجیے. میں نے کہا آپ 4 اسکالرشپ اسپانسر کر لیجیے, ہم میرٹ کی بنیاد پر دیں گے لیکن فائنینشیل بیک گراؤنڈ جن کا تھوڑا سا کافی لو ہو. تو انہوں نے 4 اسکالرشپس کیے اور ماشاءاللہ وہ بچہ جو ہے اس وقت آئی آئی ٹی سے پاس ہو کے جو ہے بیرون ملک کام کر رہے ہیں. میں کہہ رہا ہوں کہ رول آف ٹیچر از ناٹ کنفائنڈ ٹو کلاس روم ایکٹیویٹی. کلاس روم کی ڈومین سے باہر بھی آنا پڑے گا اور اس لیول تک آنے پڑے گا تاکہ بچہ فیسلٹیٹ ہو جائے اپنی مشکلات بیان کرنے کا. اور ٹیچر پہ بھی یہ فرض عائد ہوتا ہے کہ وہ جو ہے وہ اپنا جو اس کا رول ہے وہ استاد کا. اس سے بڑا کنٹریبیوشن کیا ہو سکتا ہے؟ آپ نے اپنے کچھ اسٹوڈنٹس کا ذکر کیا اور جن کی زندگی سنوارنے میں آپ کا بڑا اہم رول رہا ہے. ہم اب سے مزید انسپائرنگ کہانیاں ضرور سنیں گے لیکن پہلے ہمیں رکنا ہوگا ناظرین ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے. آپ دیکھتے رہیے گڈ مارننگ جے اینڈ کے. تو سوشا گڈ مارننگ جے اینڈ کے لائیو سینئر کے دوردرشن کے چلنے پیٹ آج سے سائن مہمان پروفیسر مشتاق احمد قریشی صاحب, یونیورسٹی ڈین ایف ایس, ڈین اکیڈمک افیئرس, ڈین اسکول آف ٹیکنالوجی, ڈین اسکول آف سائنس, تو بے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ کیمسٹری ہن اسلامک یونیورسٹی ہند واسطہ تو کران کت اسلامک یونیورسٹی حوالے تم کورسز حوالے کت کران ست ست ذات زندگی متعلق کر کتنا زاننا کوشش کر بیاکھ اکھ چیز جو کہتے ہیں نا وہ کہ ساس بھی کبھی بہو تھی. اتھے پاس استاد زن استاد تو پنہ وقت کن ساتھ شاگرد وہ بھی کبھی اسٹوڈنٹ رہا ہے. تو جب ہم آپ کے اس دور کی بات کرتے ہیں جب آپ طالب علم تھے اور تب جب استاد کو بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے, استاد کے بارے میں بہت باتیں کہی جاتی تھیں کہ وتحاؤ, اور آج استاد کے بارے میں کئی سارا جو باتیں ہیں کہی جاتی ہیں وہ جو پہلے جو باتیں ہوتی تھیں اب اس طرح سے استاد کے بارے میں نہیں کہا جاتا, یا کہتے ہیں کہ وہ اسٹوڈنٹس اب نہیں ہیں یا وہ استاد اب نہیں ہیں. آپ کا جو اسٹوڈنٹشپ جو رہا ہے وہ دور جو رہا ہے اور آج کے جو دور کی جو ہم بات کریں, بہت ہی انسپائرنگ وہ پیریڈ رہا ہمارے لیے جن کے رول ماڈلس جو ہمارے سامنے تھے اور آج بھی رول ماڈلس ہیں. نمبر ایک. نمبر دو, جیسے میں نے پہلے بھی کہا یہ پروفیشنل ایکٹیویٹیز تک محدود نہیں تھا. ہم اس وقت کے جو ہمیں ورثے میں ملا ہے اپنے ٹیچروں سے وہ پرسنل لیول تک آ جاتے تھے جیسے وہ اس فیملی کا ایک حصہ ہو. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایون ان دا موسٹ ٹربولنٹ ڈیز ان دا ویلی اے ٹیچر ان لیٹر اینڈ سپرٹ واز آلویز ریسپیکٹڈ, ول بی ریسپیکٹڈ. اس کے میں آپ سے اس متفق ہوں اس بارے میں کہ کمی ہوئی ہے لیکن میں سمجھتا ہوں کمی ایک طرف نہیں ہوئی, کمی دوسری طرف دونوں طرف سے ہوئی ہے. آج کا جو کانسیپٹ ہے زمانے کا یوز اینڈ تھرو, مگر وہ جو ہمارے سرپرست رہے ہیں انہوں نے ایک متواتر لگاتار کوشش کی ہمارے اندر جو جتنی صلاحیت ہے اس کو ابھارنے کی. بس اس سرپرستی میں آپ کو یہ کہوں گی, جب میں نے ایم ایس سی میرا ابتدائی جو میرا تعلیمی مراحل تھے وہ اس میں لوکل پبلک اسکول, اس کے بعد ڈی وی ہائر سیکنڈری وغیرہ,
اس کے بعد گریجویشن اسلامیہ کالج آف سائنس اینڈ کامرس سے کی، اس کے بعد ماسٹرز پروگرام کے لیے میں ڈپارٹمنٹ آف کیمسٹری آیا. آپ یہ سن کر حیران ہوں گے جو فاؤنڈر ہیڈ اس کے تھے پروفیسر سین کاچو صاحب، انہیں لنگ کینسر تھا، چنڈی گڑھ جاتے تھے کیمو تھراپی کے لیے، لیکن لیب میں دو گھنٹے بیٹھتے تھے بچوں کو ایک ایک ٹیکنیک سکھاتے ہوئے. سب کہتے سر آپ ادھر چلیں، کہتا نہیں یہاں. یہی ڈیووشن تھی، یہ رول ماڈل ہمارے لیے تھا. اس وجہ سے میں کہوں گا جو کچھ بھی ہمیں ورثے میں ملا ہے، جو ہمارے فاؤنڈرس ہیں انہوں نے اچھی ماشاء اللہ بنیاد ڈالی. اور اس کا اندازہ آپ کو اس بات سے بھی ہوگا کہ آج کل جو نیشنل ایلیجیبلٹی ٹیسٹ جو کیا جاتا ہے نیٹ، جسے ہم یہاں سیٹ کرتے ہیں اسٹیٹ لیول پہ، وہ ہزار تک کوئی اس کا اتنا مطلب یہ اٹینشن اس طرف نہیں تھا، لیکن 2000 کے بعد پتہ چلا. ہم نے جو ہے سب سے بڑی بات یہ کہ کشمیر یونیورسٹی میں ڈائریکٹوریٹ آف انٹرنل کوالٹی ایشورنس، جسے ڈکا ہم کہتے ہیں، انسٹیٹیوشنلائز کیا اس کو، تاکہ ہم جتنے بھی ایکٹیویٹیز یہاں ہوتے ہیں، ٹیچنگ ریسرچ یا ایکسٹرا کریکولر یا کو کریکولر ایکٹیویٹیز جو ہیں، اس میں اس کو انسٹیٹیوشنلائز کیا جائے، تاکہ جو وہ ادارے جسے ہم کہتے ہیں نیشنل لیول پر نیشنل اسسمنٹ ایکریڈیٹیشن کونسل نیک، وہ مانیٹر کرتی ہے کوالٹی ایجوکیشن ہے یا نہیں، باقی چیز ان کے کچھ پیرامیٹرس ہیں. تو ہم نے بڑا زبردست کمپین چلایا، میری ٹیم تھی، پروفیسر ظفر احمد ریشی صاحب تھے جس کو ڈین ریسرچ ہیں کشمیر یونیورسٹی میں، یا پروفیسر محمد سلطان بٹ صاحب تھے. ایک جنون تھا دماغ میں کہ کچھ اس ادارے کے لیے ہم کر سکے. الحمدللہ مجھے یہ کہتے ہوئے بڑی خوشی ہو رہی ہے، کیونکہ یہ نہیں کہ میں وہاں نہیں رہا، میں کہیں اور ہوں تو وہ سسٹم کلوز ہو گیا، نہیں، بلکہ انہوں نے اس کو اور بڑھاوا دیا. اس میں میں نیٹ کا پہلے اس وجہ سے کہہ رہا ہوں کہ 2000 میں ہمیں دو بچوں نے ٹوٹل نیٹ کال فیم، میں کیمسٹری ڈپارٹمنٹ کی بات کر رہا ہوں، لیکن ان کی رینکنگ پہلے 10 میرٹ کینڈیڈیٹس میں تھی، پہلے 10 میں. اور جب ان کو بلایا گیا شیاما پرساد مکھرجی فیلوشپ کے لیے بنگلور، تو ان سے کہا گیا کہ جو آپ نے سلیبس وغیرہ کیا یہ کرتے ہیں بھی ہیں آپ، ہیں یہاں کوئی پڑھاتا بھی ہے یہ؟ انہوں نے کہا سر آپ نے ایگزام کیا ہوا ہے، ہم آپ کے سسٹم کے تھرو آئے ہیں، دیٹ سپیکس والیومز اٹ سیلف، ایسی کوئی بات نہیں ہے. تو وہ جو دو بچے ہمارے تھے آج وہ ہمارے فیکلٹی ممبرس ہیں، لیکن کہنا مجھے یہ کہ وہ جو ہے انہوں نے انسپائر کیا بچوں کو اور ریسورس پرسنز لگے. آج کی بات میں 200 بچوں نے ڈپارٹمنٹ آف کیمسٹری سے نیٹ کوالیفائی کیا ہوا ہے. یہ کوالٹی ایجوکیشن کا جو ہے یہ بہت مشن یہی تھا، اور کوشش یہی تھی کہ اگر ہماری ریسورسز، چونکہ میں نے پہلے کہا تھا مادو تھے، لیکن اللہ کا کارم ایسا رہا کہ سیلف جو فائنینسنگ سیٹس تھیں ان کا آبجیکٹو بھی یہ تھا کہ تھوڑی سی ڈپارٹمنٹس کو جو ہے راحت ملے فائنینس کے معاملے میں، نمبر ایک. نمبر دو، جو نیشنل لیول پر فنڈنگ ایجنسیز تھی ڈپارٹمنٹ آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی، اللہ کا کرم یہ رہا کہ 2002 کے بعد بڑی ویگرس کمپیننگ ہوئی ود ان ایمبٹ آف کشمیر یونیورسٹی. اس میں یہ ہوا کہ ڈپارٹمنٹ آف کیمسٹری کو فسٹ گرانٹ فرسٹ ملا 3 لاکھ کا، پھر 7 لاکھ کا، پھر 1.5 کروڑ کا سیب اسپیشل اسسٹنس پروگرام جو ڈپارٹمنٹ کو دیتے ہیں، مگر اس کے لیے ڈپارٹمنٹ کو کچھ پیرامیٹرس ایلیجیبل کوالیفائی کرنے، الحمدللہ وہ ہمارے ڈپارٹمنٹ میں موجود تھا. تحقیق تدریس کے سلسلے میں جتنے بھی پہلو تھے ان کی اسسمنٹ لے کر جو ہے ہمیں یہ ماشاء اللہ. جی، اور پروفیسر صاحب ہمیں یہ بتائیے گا کہ اسلامک یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے حوالے سے اگر بات کریں، جی، اکیڈمک سیشن کب سے شروع ہوتا ہے، اور جو مختلف کورسز میں داخلہ لینا چاہتے ہوں بچے، ان کو کن باتوں کا خیال رکھنا ضروری ہے؟ دیکھیے، ایک تو یہ اس وقت بھی پہلے یہ بات آپ سے شیئر کروں، جو ہماری اس وقت انرولمنٹ اسٹوڈنٹ کے ہیں تقریباً 4000 ہے. اچھا، نمبر ون، اس میں 60-40 ریشو ہے، 60 اسٹوڈنٹس میل ہیں اور 40 اسٹوڈنٹس فیمیل ہیں. آپ نے جو تذکرہ کیا ایڈمیشنس کا، سپٹمبر آن ورڈس ہم لوگ کرتے ہیں، جو ایسے ہی پروسیس ہوتا ہے یہ چیزیں آہستہ آہستہ، لیکن باضابطہ طور ہم ویب سائٹ پہ، باقی پرنٹ الیکٹرانک میڈیا سے مشتہر کر دیتے ہیں کہ کیا لوازمات ہیں ایڈمیشن کے لیے، نمبر ایک، کیا کرنا چاہیے نمبر دو، اور اگر کوئی ڈفیکلٹی وغیرہ ہو اس کے لیے ایک خاص سیل ہے جو اس کو مانیٹر کرتی ہے ساتھ ساتھ. اس وجہ سے ہماری کوشش رہتی ہے کہ ایک تو میں آپ سے کہوں یہ کہ وقت کی اہمیت کو ہم پہچانیں، کیونکہ جو انسرٹنٹی ہے ماحول میں وہ ایجوکیشن کیلنڈر پہ اثر انداز نہ ہو، کوشش کرتے ہیں. آپ کو یہ سن کر بڑی خوشی ہوگی کہ پچھلے سال کے ٹربولنس میں جو ہوا
لیکن ہم نے ایگزام بھی کیا اور اینڈ سیمسٹرس کے بچے جنہوں نے پی جی میں داخلہ لیا تھا نیشنل لیول پر یا آؤٹ سائڈ کنٹری جی ان کے ایگزام کروائی. ریزلٹ صبح اس نے ایگزام دیا, ایویلویٹ ہوا آفٹرنون میں اور جاتے وقت وہ اپنی سرٹیفکیٹ جو ہے لے گیا. کوشش ایک مشن کے ساتھ ہم لوگ جڑے ہوئے ہیں اور یہ ایک فرد کا کام نہیں ہے بلکہ ٹیم سپرٹ. جب آپ بات کریں گے تو تبھی جو اگر ٹیم ویژنری ہو مشنری ہو ان لیٹر اینڈ سپریٹ تو میں سمجھتا ہوں بہت بالکل ان شاء اللہ. میں یہاں آپ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارے پاس 9 اسکول آف اسٹڈیز اپروڈ ہیں جس میں 4 آپریشن ہیں, جیسے اسکول آف ٹیکنالوجی, اسکول آف بیسک سائنسز, اس طرح اسکول آف ہیومینٹیز اینڈ سوشل سائنس, اس طرح. تو ہمارے پاس 4 اسکول جو ہیں اس وقت ہیں اور اس کے علاوہ ہمارے پاس جو ہیں کچھ سینٹرس ہیں جیسے منطقی میموریل سینٹر ہے فار دس سائنس اینڈ سوسائٹی, رینچن شاہ سینٹر ہے فار ہمالین کلچر, اسی طرح ہمارے پاس انٹرنیشنل سینٹر آف اسپرچوئل ریلیشنز ہیں. تو ماشاءاللہ یہ 3 سینٹرس اور کالج ہمارے پاس 3 ہیں پروفیشنل, ایک ہے گورنمنٹ پالی ٹیکنک کالج جو ہمارے ساتھ منسوب ہو گیا ہے, اس کے بعد ہم نے 2 نرسنگ کالجز لاسٹ ٹائم جو ہیں مطلب لانچ کیے, ایک علمدار میموریل کالج آف نرسنگ اینڈ میڈیکل ٹیکنالوجی تاریخ شریف, تو ایک ہمارے جو منطقی میموریل نرسنگ کالج میڈیکل ٹیکنالوجی یہ ہے. تو ہمارے پاس یہ 3 ہیں ماشاءاللہ. یہ میں آپ کے دعوے کے ساتھ کہتا ہوں کہ لیڈرشپ کی پوری بھرپور کوشش ہے اور ٹیم کی بھرپور کوشش ہے کہ ایسے فٹ پرنٹس اسلامک یونیورسٹی میں آ جائیں جن کا ثانی نہ ہو اس لیول. انشاءاللہ. اچھا ایک اور بات یہ ہے کہ جب کنٹریبیوشن کے حوالے سے بات ہوتی ہے کہ آپ نے جو کام کیا ہے ابھی تک چاہے کشمیر یونیورسٹی میں جب رہے یا اسلامک یونیورسٹی میں, اس کی کافی سراہنا ہوئی کیونکہ آپ نے اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا ہے, آپ کو نوبل پرائز کمیٹی کی جانب سے بھی حوصلہ افزائی ہوئی اور کیسا ہے اس کے بارے میں ہمیں بتا دیں تھوڑا سا. دیکھیے میں نا میری پہلی جو اپوائنٹمنٹ ہے وہ ایز ریسرچ آفیسر ہوئی تھرو منسٹری آف ہیلتھ اینڈ فیملی ویلفیئر گورنمنٹ آف انڈیا. بنیادی فوکس ان کا تھا جو ہمارے پاس ہربل ڈرگس ہیں جن کو ہم جڑی بوٹی عام لفظوں میں کہتے ہیں, اس کا جو ہے فارماکوپیا نہیں تھا, جیسے آپ کے ایلوپیتھک ڈرگس ہیں ان کا فارماکوپیا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ ان کا نہیں تھا, اس لیے گورنمنٹ آف انڈیا نے لانچ کیا یہ پروگرام کیونکہ پرائمری ہیلتھ کیئر ریموٹ ایریاز تک پہنچنا چاہیے تھا, نمبر 1. نمبر 2 گلوبل اکنالجمنٹ ملی ہمارے ان ہربل ڈرگس کے لیے, اس لیے فارماکوپیا پہ توجہ دے گئی. اس میں میری پہلی اپوائنٹمنٹ تھی اور 8.5 سال تک میں نے ڈرگ اسٹرنائزیشن پہ کام کیا, ڈیولپمنٹ آف فارماکوپیا آف ہربل ڈرگس. تو اس میں جو ہے 100 مارکیٹ جو مارکیٹڈ جو ڈرگس ہیں اس وقت ان کا فارماکوپیا بنایا, اس کیونکہ وہ WHO فنڈڈ بھی تھا یہ اسکیم تھی, اس وجہ سے جو نوبل پرائز کمیٹی کیمسٹری کی تھی 2004 میں اس سے متاثر ہوئے تھے اور مجھے ایک کمیونیکیشن اس بارے میں ملا کہ آپ بھی اپنی جو ہے ریسرچ فائنڈنگس سبمٹ کی, ہم نے وہ کی ہیں. اچھا کیوں میں رہے وہاں تک تو آ گئے, یہ بھی فخر کی بات, یہ فخر کی بات, معمولی بات نہیں. پروفیسر صاحب تعلیم کے حوالے سے جو آپ کا کنٹریبیوشن رہا اس تعلق سے تو خیر ہم نے بات کی, اور اس کے علاوہ آپ کے کیا شوق ہے اگر تو ایک ان ساتھ کھیلی واقعہ اس کیا شوئی اچھا کارون؟ کوشش کر رہا ہوں کہ سوشل سروس ہو سکے کسی طرح سے, کیونکہ میں آپ سے کہوں کہ جس ماحول میں میں پروان چڑھا ہوں حقوق اللہ کے ساتھ حقوق العباد پہ زیادہ فوکس تھا. میں اس سلسلے میں اپنے والدین سے بڑا متاثر ہوں کہ وہ کہتے تھے کہ حقوق اللہ کے لیے تو اللہ جو ہے کبھی اگر کوئی لغزش ہوگی تو معاف کرے گا, لیکن حقوق العباد میں اگر کسی بندے کے ساتھ کچھ زیادتی ہو تو جب تک وہ آپ کو درگزر نہ کرے تو اللہ بھی درگزر نہیں کرے گا. فاؤنڈنگ ممبر بھی ہیں کینسر سوسائٹی آف کشمیر. بالکل, اس وجہ سے میں چونکہ 1999 مارچ میں اس کی اسٹیبلشمنٹ ہوئی تھی, بیسیکلی اس کی سیڈلنگ جو ہم کہیں گے بنیاد جو ہے بڑے مشہور معالج ہیں ڈاکٹر سید عاشق حسین نقشبندی صاحب, جی جی جی, تو انہوں نے جو ہے نقشبندی میموریل یہ ٹرسٹ کلینک تھی خواجہ بازار میں, وہاں آتے تھے, ایک دن انہوں نے رکھا تھا صرف کینسر پیشنٹس کے لیے, لیکن ان کے ساتھ بعد میں جڑتے گئے ان کے جو کولیگس تھے مشنری زیل لے کر, لیکن جب ہم نے دیکھا کہ لوگوں کا رش کافی بڑھتا گیا اور وہ ہم محدود نہیں کر سکتے اس چیز کو, تو ہم نے اس کی بنیاد ڈال دی. اس میں میں بھی ایک فرد تھا جس نے اپنی کوششوں سے اس کو انشاءاللہ آگے بڑھایا. آج جو ہے کینسر سوسائٹی آف کشمیر جو ہے
گھر گھر کا نام اور کوشش کر رہے ہیں انشاءاللہ فرحمان کہ مستحق بیمار تک جو ہے ہماری رسائی ہو تاکہ ان کی شفا یابی انشاءاللہ ہو. اچھا یہ جو یونیورسٹی جو ہم بات کرتے ہیں اسلامک یونیورسٹی کی, وہاں پہ جو کو کریکولر ایکٹیویٹیز میں جو پارٹیسپیشن ہے اسٹوڈنٹس کی, ایکسٹرا کریکولر ایکٹیویٹیز, اس کے حوالے سے کچھ بتائیں. بالکل دیکھیں, ایک تو سپورٹس کا رہتا ہی رہتا ہے, سپورٹس میں کو کریکولر میں جو ان کو ہے جو ریناؤنڈ ایکسپرٹس ہیں باہر سے ان کو ہم بلاتے ہیں, ایکسٹینشن لیکچرز کرواتے ہیں, اس سے ان کو پتہ چلتا ہے کہ جو لوکل لیول کی ڈلیوری ہے اور جو نیشنل لیول کی ڈلیوری ہے اس میں کیا فرق ہے, کیا ہونے مطلب ایک طرح سے ایک پیرامیٹر ہے. اچھا مختصر, بہت ہی مختصر وقت ہے, میں چاہوں گا کہ آپ اپنے اسٹوڈنٹس کو کیا پیغام دینا چاہیں گے مختصر پیغام. دیر از نو سبسٹیٹیوٹ فار ہارڈ ورک, نمبر ون. نمبر ٹو, try to help the humanity as long as possible in all its manifestations. Mm-hmm. As a teacher, as a professor, as a social service activist, جو بھی آپ سے کہیں گے. اور سب سے بڑی چیز جو مجھے ورثے میں ملی ہے, میں آپ سے کہوں گا کہ رزق حلال کمائیں, لیسٹ میٹ طریقے سے کمائیں, اور صحت مند بنیاد اس سوسائٹی کے ڈال دیں. میرا یہی پیغام ہے. بہت بہت شکریہ سر, بہت بہت شکریہ. حالانکہ بہت ساری باتیں ابھی کرنی باقی رہ گئی تھی, لیکن کیا کریں, ہر پروگرام کا جو ایک وقت جو ہے وہ محدود ہوتا ہے, اور اس پروگرام کا دورانیہ بھی اختتام کو پہنچتا ہے. ناظرین محترم, آپ کا بھی بہت بہت شکریہ ایک گھنٹہ ہمارے ساتھ رہنے کے لیے. کل پھر حاضر ہوں گے اس لائیو شو میں جس کا نام ہے گڈ مارننگ جے این کے.